बुखारी में इमाम बुखारी 1938 नंबर हदीस की हेडिंग में ये लेकर आए हैं। इब्न अब्बास का कौल, वो फरमाते हैं कि रोजा जिस्म में कोई शय दाखिल करने से टूटेगा, कोई शय निकालने से नहीं टूटेगा। बिल्कुल एक कैटेगोरिकल डिसीजन उन्होंने कर दिया। कोई चीज निकलेगी उससे रोजा नहीं टूटेगा। पेशाब निकला या कै किसी को आ गई, इसी तरीके से खुद ब खुद इहतलाम नाइट फॉल वाला मसला हो गया, उस हवाले से रोजा नहीं टूटेगा। अलबत्ता एक एक्सेप्शन है जो औरतों के मेंसेस के हवाले से है, वो रोजा उसी वक्त टूट जाएगा और उसकी कज़ा जो है वो बाद में करनी होगी। तो इस हदीस के तहत कि जिस्म में चीज दाखिल करने से रोजा टूट जाएगा, टीका हो, ड्रिप हो या ब्लड डोनेशन हो, खून किसी को देना हो, किसी ने यानी खून लगवाया अपने जिस्म के अंदर, या सिगरेट पीना हो, इन सब चीजों से रोजा टूट जाएगा। अलबत्ता एक थोड़ी सी आसानी एक्सेप्शन के तौर पर अगर दी जा सकती है तो जो दमे के दायमी मरीज हैं उनके लिए इनहेलर का जो इशू है। बाकी जो वक्ती तौर पर मरीज हैं उनके लिए तो है कि वो रोजा छोड़ दें और उसको जो है वो ना रखें, उसकी जगह फिदिया दे दें। वो इंशाल्लाह अगली दफा आएगा। जो वर्स्ट कंडीशन है या किसी को वक्ती तौर पर कोई रोजा जो है वो छोड़ना पड़ गया या तोड़ना पड़ गया तो बाद में उस एक रोजे की कज़ा कर ले। लेकिन जो ये दायमी मरीज हैं जिनको सांस का मसला है, दमे का प्रॉब्लम है और वो इनहेलर यूज करते हैं, उनके लिए एक एक्सेप्शन इज्तिहादन दी जा सकती है उस हदीस के तहत जो बुखारी और मुस्लिम दोनों में है। मिशकात में है 3724 कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी किसी सहाबी को कोई पोस्ट देकर गवर्नर बनाकर, खुसूसन इसमें आता है माज़ इब्न जबल और अबू मूसा अशरी को भेजा और इसके अलावा बाकी असहाब को भेजते, तो उनसे 3 बातें इरशाद फरमाते हैं। नंबर 1, लोगों के लिए आसानी पैदा करना, तंगी ना करना। नंबर 2, खुशखबरी सुनाना, नफरत ना दिलाना। नंबर 3, इत्तफाक रखना, इख्तलाफ ना करना। लेकिन ये इत्तफाक जो है वो झूठ की बुनियाद पर नहीं होना चाहिए, इल्मी दलाइल की बुनियाद के ऊपर। ये ना हो कि वो इत्तफाक के चक्कर में आप तौहीद के ऊपर भी, खत्म नबूवत के ऊपर भी कंप्रोमाइज कर लें। ये वो इत्तफाक नहीं है, वो फसाद है। तो इस हदीस के तहत इनहेलर वाला जो इशू है, इसके ऊपर उलमा की 2 राय हैं और मैं भी ये समझता हूं कि जो उलमा कहते हैं कि रोजा नहीं टूटता, वो राय ज्यादा मजबूत है, क्योंकि एक परमानेंटली एक बंदे के साथ इशू लगा है। और अगर वो कहते हैं रोजा टूट जाता है, फिर जिन लोगों का ये मौकिफ है कि इनहेलर से रोजा टूटता है, उनको फिर बिल्कुल मैदान अमल में उतर के ये कहना चाहिए कि जो दमे के मरीज और इनहेलर यूज करने वाले मरीज हैं उन पे रोजा फर्ज ही नहीं है, वो सिर्फ फिदिया दिया करें, तो फिर उनका इज्तिहाद मुकम्मल होगा। मैं उनके साथ हूं। जुरत करें ये कहें फिर कि उन पे रोजा नहीं, जुरत करके कहें ना। जब वो इनहेलर वाला इशू है तो वो कभी भी रोजा नहीं रख सकता, क्योंकि उसके साथ प्रॉब्लम रहता है कॉन्टिन्यूसली। तो यही कहें कि फिर वो रोजा ना रखे, फिदिया दे, तो बिल्कुल ये इज्तिहाद भी एंडोर्स होगा, इसके ऊपर कोई फतवा नहीं होगा अगर कोई इज्तिहाद के साथ ये मामला करता है। इसी कॉन्टेक्स्ट में जो खून देना है, डोनेट करना है, ब्लड कोई दे किसी को, अपना खून निकाले, तो जाहिर है वो निकल रहा है और वो इब्न अब्बास का कौल है कि निकलने से कोई चीज रोजा नहीं टूटेगा। तो इस हवाले से बुखारी और मुस्लिम की एक हदीस है मिशकात में 2002 कि इब्न अब्बास कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इहराम की हालत में भी और रोजे की हालत में भी अल हिजामा यानी पछने लगवाया करते थे, जिसे हम कपिंग कहते हैं। ये तरीका इलाज है जिसमें खून निकाला जाता है। तो रोजे की हालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खून निकलवा लिया करते थे, तो ब्लड डोनेशन भी उसी के अंदर आएगी। अगर खून निकाल लिया जाए जिस्म से तो रोजा नहीं टूटेगा। अलबत्ता इसमें एक एक्सेप्शन है, वो सही बुखारी में हदीस है मिशकात में 2016 के अनस इब्न मालिक से पूछा गया कि आप लोग रोजादार के जो पछने लगवाने हैं अल हिजामा, उसको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में मकरूह क्यों जानते थे? तो अनस इब्न मालिक ने कहा कि हम उसे मकरूह नहीं जानते थे, ये बिल्कुल ठीक है, हाँ मगर कमजोरी के सबब। अगर किसी को यह खतरा हो कि वो जब ब्लड डोनेट करेगा तो इतनी कमजोरी हो जाएगी कि ब्लड प्रेशर उसका ड्रॉप हो जाएगा और रोजा निभा नहीं सकेगा, तो एक हदीस में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी पछने लगवाने के बाद रोजा इफ्तार कर लिया। अगर कमजोरी वाला मामला हो तो फिर आप रोजा तोड़ सकते हैं और उसकी एक कज़ा करेंगे, उसमें कोई गुनाह भी नहीं होगा। ज़ाहिर है मजबूरन ही किसी को ब्लड डोनेट किया जाता है। इस हवाले से सही बुखारी में तालीकन एक रवायत है मिशकात में 2017 के इब्न उमर रोजा की हालत में हिजामा करवाया करते थे, फिर छोड़ दिया। यानी जब बूढ़े हो गए, कमजोर हो गए, तो फिर वो रात के वक्त में अल हिजामा करवाया करते थे, पछने लगवाया करते थे।
اب اسی پہ جو کیا والا ایشو ہے وامٹنگ کا، الٹی کر دینا جسے ہم کہتے ہیں اپنی مادری لینگویج میں، وہ بھی ہوگا کہ اگر کسی پہ کمزوری طاری ہو جائے الٹی کرنے کے بعد تو ٹھیک ہے، وہ روزہ اپنا اسی وقت کھول لے، بعد میں ایک قضا کر لے. اور اگر اس کو خود بخود جو الٹی آئی ہے، کیا آئی ہے، اس کے بعد وہ روزہ چلا سکتا ہے، چلائے، کوئی روزہ نہیں ٹوٹے گا، کیونکہ جسم سے چیز باہر نکلی ہے. صحیح بخاری 1938 کی ہیڈنگ تعلیقاً کہ نکالنے سے کوئی چیز روزہ نہیں ٹوٹے گا. کیا کا مسئلہ جو ہے جامعہ ترمذی، سنن ابی داؤد اور مشکات میں 2008 ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک دفعہ قے آئی تو آپ نے روزہ افطار کر لیا، یعنی کھول لیا. قے آئی تو روزہ کھول لیا کمزوری کے سبب. یہ کمزوری کا لفظ میں کیوں بول رہا ہوں؟ کیونکہ صحیح بخاری میں موجود ہے تعلیقاً 1938 کی ہیڈنگ کے اوپر حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں جب کوئی شخص قے کرے تو روزہ نہیں ٹوٹتا، کیونکہ اس سے تو چیز باہر آتی ہے، اندر نہیں جاتی. اور ابن عباس کا بھی قول ساتھ موجود ہے کہ روزہ ان چیزوں سے ٹوٹتا ہے جو جسم کے اندر داخل کی جاتی ہیں، نہ کہ ان چیزوں سے جو باہر نکالی جاتی ہیں. ان کی پوری اسناد مصنف ابن ابی شیبہ میں اور باقی کتابوں میں موجود ہیں، بخاری میں بھی تعلیقاً موجود ہیں. البتہ وہ حدیث جو پبلک میں مشہور ہے وہ بڑی کمزور ہے. ترمذی، ابو داؤد اور ابن ماجہ میں مشکات میں 2007 کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص خود جان بوجھ کر کیا کرے انگلی ڈال کے، اس کا روزہ ٹوٹ گیا، اب وہ اس کی قضا بھی کرے گا. اور جس کو خود بخود آ جائے، یعنی خود نہیں اس نے کی ہے، آٹومیٹکلی آ گئی ہے طبیعت کی خرابی کی وجہ سے، تو اس کا روزہ نہیں ٹوٹے گا. یہ حدیث جو ہے اس کو امام ترمذی نے کہا یہ ضعیف ہے، اور انہوں نے کہا میرے استاد امام بخاری بھی اسے ضعیف کہتے تھے. امام ترمذی نے ساتھ لکھا اس میں حشام بن حسان مدلس ہیں اور ان سے روایت کر رہے ہیں، سما کی تصریح نہیں ہے. البتہ اس کو سپورٹیو ایک صحیح روایت موجود ہے موقوفاً ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. المصنف ابن ابی شیبہ میں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 9188 ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں جو شخص جان بوجھ کر کیا کر دے، یعنی جان بوجھ کے انگلی ڈال کے، تو وہ شخص پھر اپنا روزہ افطار اسی وقت کر لے، اس کا روزہ ٹوٹ گیا. اور جس کو خود بخود کیا آ جائے تو وہ اپنا روزہ کنٹینیو کر سکتا ہے. لیکن وہ بھی اگر کمزوری آ گئی تو وہ آپ حدیث سن چکے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایسا معاملہ ہوا. تو اگر کسی کو صبح ہی الٹی آ گئی ہے اور روزہ جو ہے وہ 15-16 گھنٹے کا، اس کو پتا پیٹ تو خالی ہو گیا، میرے تو بھوکنا کم ہو جائے گا، تو وہ کھول لے روزہ. پھر اس کو اجازت ہے کیا والے کو کہ وہ روزہ نہ رکھے، اور اگر وہ چلانا چاہتا ہے تو چلائے، وہ روزہ شمار ہوگا. اسی طریقے سے بعض اوقات سحری کے بعد کھٹے ڈکار وغیرہ آ جاتے ہیں، تھوڑی سی الٹی گلے میں آئی، منہ میں آئی، پھر واپس چلی گئی، اس سے بھی روزہ نہیں ٹوٹے گا. البتہ عورتوں کو جو مینسز والا ایشو ہے اس پہ اجماع ہے کہ اسی وقت روزہ ٹوٹ جائے گا، چاہے افطاری سے 1 منٹ پہلے بھی اگر ایسا معاملہ ہوا تو روزہ اس کا ٹوٹ گیا، اس ایک روزے کی قضا کرنی ہوگی. البتہ جو احتلام والا ایشو ہے نائٹ فال کا مردوں کے ساتھ، اس کی وجہ سے روزہ نہیں ٹوٹے گا. اور اسی طریقے سے اگر کوئی جنبی حالت میں کسی نے صبح کی ہے تو بخاری مسلم میں حدیث میں انشاءاللہ اگلی دفعہ بیان بھی کروں گا کہ وہ بغیر غسل کیے سحری کھا کے روزہ رکھ سکتا ہے، اور فجر کا وقت داخل ہونے کے بعد بھی غسل کر سکتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ چیز ثابت ہے. البتہ اگر مشت زنی والا ایشو ہوگا، ہینڈ پریکٹس کا، جو مسئلہ نمبر 155 میں میں نے ڈیٹیل سے سیکس کے ایشوز بیان کیے، تو وہ روزہ توڑ دیں گے. اور اس پہ اب 2 رائے ہیں، کچھ کہتے ہیں کہ وہ 60 روزوں والا کفارہ ادا کریں گے، اور بعض کہتے ہیں نہیں، اس کے بدلے ایک قضا کی جائے گی. اور یہی موقف جو ہے وہ مضبوط ہے. ظاہر ہے کہ اس کو اس کے ساتھ کمپیئر کرنا جو ہے وہ زیادتی ہے، یہ اس انٹینسٹی کا معاملہ نہیں ہے. اب دوسری مین چیز جو سورۃ البقرہ کی 187 نمبر آیت میں آئی کہ دوسری جو مین چیز جس سے روزہ ٹوٹ جائے گا وہ بیویوں کے ساتھ ازدواجی تعلق والا معاملہ ہے. اسی کانٹیکسٹ میں بخاری اور مسلم میں حدیث ہے، مشکات میں 2000 نمبر ہے اس کا، کہ اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم روزہ کی حالت میں اپنی بیویوں کا بوسہ بھی لیا کرتے تھے اور گلے بھی لگا لیا کرتے تھے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم تم سب سے زیادہ اپنی خواہش پر قابو رکھنے والے تھے. یعنی وہ اس سے زیادہ پھر آگے نہیں جاتے تھے کہ اگر کوئی اس سے بھی آگے چلا گیا اور ازدواجی تعلق قائم کیا پھر تو روزہ ٹوٹ گیا. تو یہ پرسن ٹو پرسن پھر ویری کرے گا. سنن ابی داؤد میں حدیث ہے، مشکات میں 2006 ایک آدمی نے آ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ کیا میں روزے کی حالت میں اپنی بیوی کے ساتھ جو ہے وہ گلا لگانے والا معاملہ کر سکتا ہوں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دے دی. پھر ایک اور شخص آیا، اس نے یہی سوال کیا، آپ نے اجازت نہیں دی. اور حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں پہلا شخص جس کو اجازت دی تھی وہ بوڑھا شخص تھا، اور جو دوسرا تھا وہ جوان تھا، اس کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اجازت نہیں دی. تو اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے، بوڑھا جوان ہونا بھی ضروری نہیں ہے کہ جو شخص
اس حوالے سے قابو رکھ سکتا ہے اس کے لیے اجازت ہے، جو نہیں رکھ سکتا اس کے لیے پھر اجازت نہیں ہوگی۔